राम नमस्ते सत श्री अकाल के हाल चाल के बोल दी पब्लिक शर्मा चाहते वेलकम बैक टू न्यू ब्लॉग। दोस्तों सम्मान के साथ आपका नए ब्लॉग में स्वागत है और आज हम करने वाले हैं 26वीं सहरी। तो माशाल्लाह आज से 26वां रोजा स्टार्ट हो जाएगा और तहज्जुद की नमाज तो मैंने पढ़ ली है दोस्तों, बस अब सहरी करना है, फटाफट जल्दी से सहरी करेंगे और फिर उसके बाद फजर की नमाज पढ़ने के लिए चलेंगे। तो जल्दी से कर लेते हैं सहरी। तो माशाल्लाह दोस्तों हमारा खाना लग चुका है और हमें खाने में मिल रहा है दाल चावल माशाल्लाह। तो जल्दी से दाल चावल खाते हैं, सहरी करते हैं, फिर उसके बाद फजर की नमाज़ के लिए चलेंगे। तो बिस्मिल्लाह करते हैं। तो दोस्तों फजर की अज़ान हो चुकी है, मैंने नियत कर ली है और चलते हैं नमाज के लिए। फटाफट नमाज़ पढ़ते हैं फजर की, फिर आके इंशाल्लाह पारा पढ़ेंगे। तो चलते हैं। तो दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ा तो खोल लिया है मैंने, ईशा की अज़ान हो गई है, तरावी पढ़ने जाएंगे और आज 27वीं शब है और आज रात में इबादत करेंगे। बहुत बड़ी शब है और अभी जस्ट मैं तैयार हुआ, नहा धो के बिल्कुल एकदम रेडी हो गया हूँ, अज़ान हो चुकी है तो हम चलेंगे। रोज़ा तो बहुत अच्छा था माशाल्लाह, बहुत बढ़िया रोज़ा था। तो मस्जिद चलते हैं फटाफट, वहाँ पर तरावी पढ़ेंगे, तो तरावी पढ़ने चलते। तो दोस्तों हमारी मस्जिद आ चुकी है, अब तरावी पढ़ेंगे, चलते हैं। और आज 27वीं सब है तो इबादत भी करेंगे पूरी रात और नमाज़ भी पढ़ेंगे, तरावी भी पढ़ेंगे। आज मुकम्मल कुरान तरावी में हो जाएगा। तो फटाफट सुन्नत पढ़ते हैं, अभी सुन्नत का टाइम है, फिर उसके बाद नमाज़ पढ़ेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है अगर हम इस कुरान को किसी पहाड़ पर उतारते तो वो पहाड़ रेजा रेजा हो जाता और वो दब जाता अल्लाह के खौफ की वजह से। और फरमाया अल्लाह ने वो दिल का लम्साल नजरिबुहा, ये मिसालें हम लोगों को सुनाते हैं और सुनाते रहते हैं ताकि लोग इस बात के अंदर गौर व फिक्र करें। वरना आप देखो कि कुरान शरीफ अगर पहाड़ पर उतारा जाता तो पहाड़ दब जाता, झुक जाता अल्लाह के खौफ की वजह से। लेकिन कितनी खुशकिस्मती की बात है कि हमारे यहाँ 12 साल का बच्चा हाफिज कुरान है, उसी ने में कुरान को लिए हुए। तो कितनी फख्र की बात है कि अल्लाह तबारक व तआला ने एक छोटे से बच्चे के सीने में कुरान शरीफ को महफूज फरमा दिया। और फरमाया ये कुरान शरीफ जो हिदायत का रास्ता है, यही हिदायत का रास्ता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे उम्मत तुम में दो चीजें छोड़ कर जाता हूँ, फरमाया एक कुरान शरीफ है उसमें से और एक फरमाया इत्तिबाए सुन्नत। तो फरमाया मेरे अजीजो ये जो कुरान शरीफ है इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी खुद अल्लाह तबारक व तआला ने ले ली। और फरमाया वइन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र वइन्ना लहू लहाफिज़ून। इस कुरान शरीफ और यहाँ तक कि हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी फरमाते थे कि ये जो السلام حينا ربنا بالسلام ودخلنا دار السلام ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا واتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أنس وحشتي في قبري اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوة وآناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء حزننا وذهاب همنا اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا في الجنة بالقرآن وادخلنا في الجنة بالقرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا ومن النار سترا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا نسألك يا الله يا رحمن بجلالك ونور وجهك أن تلزم حفظ كتابك كما علمتنا وارزقنا أن نتلوه على النحو الذي يرضيك عنا اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا وعلما نافعا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وشفاء من كل داء وإيمانا دائما وقلبا خاشعا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وفؤادا شاكرا وحجا مبرورا وسعيا مشكورا وتجارة لن تبور اللهم أصلح لنا في ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم اجعل ممن توكل عليك فكفيت واستهداك فهديت واستنصرك فنصرت اللهم إنا نسألك الفوز في القضاء ونزل الشهداء وعيش السعداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء إنك سميع الدعاء ونعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشمامة الأعداء اللهم اجعل سرنا خيرا من علانيتنا واجعل علانيتنا صالحة اللهم افتح مسامع قلوبنا لذكرك
وارزقنا طاعتك وطاعة رسولك وعملا بكتابك، ونعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاء نقمتك، ونعوذ بك من أن يتخبطنا الشيطان عند الموت. اللهم إنا نسألك العافية من كل بلية، ونسألك دوام العافية والشكر على العافية. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من البخل والجبن، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك، والعمل الذي يبلغني حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلي من نفسي وأهلي ومن الماء البارد. اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المسترين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ارحمني فارحمني برحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك. اللهم أنت خلاق العظيم، اللهم إنك سميع عليم، اللهم إنك غفور رحيم، اللهم أنت رب العرش العظيم، اللهم إنك الجواد الكريم. فاغفر لي وارحمني وعافني وارزقني واسترني واجبرني وارفعني واهدني ولا تزلني، وادخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله مرقنا حكما فرما، يا الله مر خطا سے درگزر فرما، يا الله ہم گنہگار ہے خطا کار ہے سیاہ کار ہے بدکار ہے فحش کار ہے، الہی ہم گناہوں کے سمندر میں ڈوب چکے ہیں، الہی تو اپنی رحمت کی رسی ڈال کر ہمیں کھینچ لے. یا اللہ تمام امت مسلمہ پر رحم فرما، کرم فرما، عافیت کا معاملہ فرما اور درگزر فرما. یا اللہ جتنے مسلمان بھائی پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ جتنے بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما. یا اللہ پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرما. یا اللہ اسلام اور مسلمانوں کو عزت عطا فرما. یا اللہ اسلام اور مسلمانوں کی مدد اور نصرت فرما. یا اللہ ظالمین کے ظلم سے، حاسدین کے حسد سے، فتین کے فتنوں سے، شریروں کے شر سے، اپنوں کے شر سے اور غیروں کے شر سے، اور منافقین کی منافقت سے پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرما. یا اللہ جو مسلمان بھائی بے گناہ جیلوں کے اندر ہے ان کی رہائی کے اسباب پیدا فرما. یا اللہ جو قرض دار ہے ان کی غیب سے شکلیں اور صورتیں پیدا فرما. یا اللہ ہم تجھ سے علم نافع کا سوال کرتے ہیں، یا اللہ ایسے عمل کی ہمیں توفیق دے جو تیری بارگاہ میں قبول ہو. یا اللہ ہمیں کشادہ رزق عطا فرما. یا اللہ ہمیں حلال روزی عطا فرما. یا اللہ ہر بیماری سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ تیرے سامنے جھکنے والا دل عطا فرما. یا اللہ سچا یقین نصیب فرما. یا اللہ عافیت کا معاملہ فرما. یا اللہ ذکر کرنے والی زبان عطا فرما. یا اللہ شکر کرنے والا دل عطا فرما. یا اللہ ان اعمال کی توفیق عطا فرما جن سے تو راضی ہوتا ہے. یا اللہ تیری ناراضگی والے اعمال سے ہماری پوری پوری حفاظت فرما. یا اللہ مسلمانوں پر جس جس ملک میں جو جو حالات پیش آ رہے ہیں ان کو درست فرما. یا اللہ جو لوگ اسلام کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں تو ان کی سازشوں کو ناکام فرما. یا اللہ تو ان کے ارادوں کو ملتوی فرما. یا اللہ اگر ان کے حق میں ہدایت ہو تو ان کے حق میں ہدایت کو مقدر فرما، اور اللہ اگر ہدایت نہ ہو تو ان کو نیست و نابود فرما. یا اللہ ہمارے جتنے مسلمان بھائی جو اس دنیا
دنیا سے جا چکے ان کی مغفرت فرما یا اللہ، ان کی قبر کو نور سے منور فرما یا اللہ، ان کی کروٹ کروٹ مغفرت فرما یا اللہ، ان کی قبر کو کشادہ فرما یا اللہ، ان کے حساب کو آسان فرما یا اللہ، شدت عذاب سے حفاظت فرما یا اللہ۔ جتنے مسلمان جو جا چکے دنیا سے ان کی قبر کے میں جنت کی کھڑکی کھول دے یا اللہ، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما یا اللہ، ان کی روحوں کو اعلیٰ عدیین میں قرار نصیب فرما یا اللہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنتوں کو جان کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ، ہم بڑے گنہگار ہیں یا اللہ، تو ہمیں اپنا بنا لے یا اللہ، تو ہمیں اپنا بنا لے اور یا اللہ، تو ہمارا بن جا یا اللہ۔ تیرا وعدہ ہے کہ وہ مسائل فلا تنہر، کہ سائل کو نہ چھڑکو یا اللہ، ہم سائل ہے یا اللہ، ہم تیرے در پر گہار لگائے ہوئے ہیں یا اللہ۔ اس مجمع کے اندر ہر طرح کے لوگ ہیں یا اللہ، بوڑھے بھی ہیں، بچے بھی ہیں، جوان بھی ہیں یا اللہ، ان کے صدقے میں دعاؤں کو قبول فرما یا اللہ۔ دین کا جس جس شعبے میں پورے عالم میں کام ہو رہا ہے، ان کی حفاظت اور مدد اور نصرت فرما یا اللہ۔ دین کا کام چاہے جس بھی شکل کے اندر ہو، چاہے مدارس کی شکل میں ہو، چاہے مکاتب کی شکل میں ہو، چاہے مساجد کی شکل میں ہو، یا مراکز میں ہو، یا خانقاہیں ہو، یا دعوت و تبلیغ والا کام ہو، ہر کام کی پوری پوری حفاظت فرما یا اللہ۔ کچے پکے مکان کے اندر اسلام کو داخل فرما یا اللہ۔ جتنے لوگ دعاؤں کے لیے کہتے ہیں یا کہنا چاہتے تھے نہ کہہ سکے، یا توقع کرتے تھے یا لکھتے ہیں یا اللہ، ان کی جو جائز تمنا ہے ان کو پورا فرما یا اللہ۔ اس مجمع کے اندر جتنے لوگ ہیں جن کی جو جائز تمنا ہے ان کو وہ جائز تمناؤں کو پورا فرما یا اللہ۔ جب اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما یا اللہ۔ جب جوڑے ہیں ان کا بہتر جگہ رشتہ نصیب فرما یا اللہ۔ ہر ایک کی حفاظت فرما یا اللہ۔ اس وقت امت مسلمہ بڑے حالات سے دوچار ہو رہی ہے یا اللہ، پورے امت مسلمہ کی حفاظت فرما یا اللہ۔ یہ جو قرآن شریف پڑھا ہے اس میں جو غلطی کوتاہی ہے اس کو معاف فرما اور یا اللہ، اس قرآن شریف کا سب سے پہلے ثواب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کو پہنچا یا اللہ، اور اس کے بعد جو اہل بیت ہے، اس کے بعد جو خلافت راشدہ ہے، خلافائے راشدہ ہے، اس کے بعد جو بدری صحابی، یہاں تک کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر جتنے لوگ اب تک آئے ہیں سب کو پہنچا یا اللہ۔ تجھے اس میں غلطی اور کوتاہی ہو گئی ہے تو اس کو اپنے فضل اور کرم سے معاف فرما یا اللہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی ہیلپ کی لائن سے دعائیں مانگی ہے اس میں ہمارا بھرپور حصہ نصیب فرما یا اللہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے فنون شرور و فتن سے بنا چاہیے اس سے پورے امت مسلمہ کی پوری پوری حفاظت فرما یا اللہ۔ امت مسلمہ کی حفاظت فرما۔ اللہم اعز الاسلام والمسلمین، کیف ادعوک و ناصر، الہی تجھ سے کیسے پاکے، ہم اتنے گنہگار ہیں، وہ کئی فلا دو کبان تقریب، اور الہی تجھ سے کیسے نہ مانگے جو کہ تو اتنا کریم ہے یا اللہ۔ رحمت کا عشرہ جا چکا یا اللہ، مغفرت کا عشرہ جا چکا یا اللہ، جہنم سے خلاصی کا عشرہ چل رہا ہے یا اللہ۔ رمضان کی جیسی قدر کرنی تھی ویسی قدر ہم نہ کر سکے یا اللہ، تو ہماری غفلت اور کوتاہی کو اپنے فضل سے معاف فرما اور یا اللہ، آئندہ اگر رمضان نصیب فرماوے تو پوری پوری قدردانی کی توفیق عطا فرما یا اللہ۔ جیسے تیرے قرآن شریف کو سننے کا حق تھا ویسا نہ سن سکے یا اللہ، تو ہماری غفلت اور کوتاہی کو معاف فرما یا اللہ۔ ہم کمزور ہے یا اللہ، ہم ضعیف ہے یا اللہ، ہم ناتوا ہے یا اللہ، ہم بے کس ہیں یا اللہ، ہم لاچار ہے یا اللہ، تو حیوم ہے، تو قیوم ہے یا
اللہ تو زندہ ہے، لا سنتوں ولا نوم، یا اللہ زمین اور آسمان کے خزانے تیرے ہی لیے ہیں، یا اللہ زمین اور خزانے اور جتنے ملک ہیں ان کا سب کا بادشاہ تو ہی ہے، یا اللہ تو ہی دن کو رات میں داخل کرتا ہے اور رات کو دن میں داخل فرماتا ہے، یا اللہ یہ تیری ہی شاعر شان ہے، یا اللہ تو جس کو چاہتا ہے ملک عطا فرماتا ہے، جس سے چاہتا ہے ملک کو چھین لیتا ہے، یا اللہ تو جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے، یا اللہ جس کو تو چاہتا ہے زمین فرما دیتا ہے، وہ تو عز منتشا وہ تو ذل منتشا، اللہ علی کل شیء قدیر، یا اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے، یا اللہ تو اکیلا ہے، یا اللہ تو تنہا ہے، یا اللہ ہم تیرے محتاج ہے، لم یلد ولم یولد، یا اللہ تو بے نیاز ہے، یا اللہ تیرا کوئی ساجی نہیں، یا اللہ تیرا کوئی ہمسر نہیں، یا اللہ تو قادر ہے، وہ اللہ الذی لا الہ الا ہو، یا اللہ تیری ذات پاک ہے، یا اللہ تو تنہا ہے، عالم الغیب والشہادہ، یا اللہ جتنے غیب کے خزانے وہ تیرے ہی قبضے قدرت کے اندر ہے، یا اللہ تو الملک ہے، یا اللہ تو قدوس ہے، یا اللہ تو سلام ہے، یا اللہ تو مؤمن ہے، یا اللہ تو جل جلالہ ہے، یا اللہ تو غفور ہے، یا اللہ تو شکور ہے، یا اللہ تو حلیم ہے، یا اللہ تو کریم ہے، یا اللہ جتنے بھی القاب ہے وہ سارے کے سارے تیری شاہ نشان ہے، یا اللہ ہم تیرے سامنے کچھ نہیں ہے، یا اللہ لگے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہے، یا اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے امت کے ناطے اپنے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، یا اللہ ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا ہے، یا اللہ ہم تجھ سے کیسے مانگے، یا اللہ تو اپنی شاہ نشان کے مطابق عطا فرما لے، یا اللہ جتنے حاجت مند ہیں جتنے ضرورت مند ہیں ان کی ضرورتوں کو پوری فرما، یا اللہ کسی چیز سے ضرورت پوری نہیں ہوتی، یا اللہ ضرورتوں کو پورا کرنے والا تو تو ہی ہے، یا اللہ تو حاجت روا ہے، یا اللہ تو مشکل کشا ہے، اللہ جتنے بھی القاب ہیں وہ سارے کے سارے تیری شاہ نشان کے لائق ہے، یا اللہ ہم کچھ نہیں ہے، اللہم ضعف قوتی، یا اللہ ہم قوت میں بڑے کمزور ہیں، یا اللہ تو قوی ہے، اللہم ضعف قوتی وقلت حیلتی وعوانی علی الناس، یا اللہ تو ہمیں دشمن کے حوالے نہ کر، یا اللہ تو ارحم الراحمین ہے، رب انی مسنی الضر، یا اللہ جب ہمیں تکلیف پہنچتی ہے تو انت ارحم الراحمین، یا اللہ تو ہی رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، یا اللہ تو ہی ہے، یا اللہ تیرے سوا کوئی نہیں ہے، یا اللہ تو ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللهم صل وسلم علی محمد وعلى آل محمد كما صليت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید، من الماء وأهله صلى الله عليه وسلم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. آج رمضان المبارک کی 27 شب ہے، آج قرآن پاک مکمل ہوا اور ساتھ ہی دعا بھی ماشاءاللہ مفتی صاحب نے کافی اچھی کرائی، اللہ تعالیٰ اس رمضان کے 27 سب کے مبارک مہینے کے صدقے ہم سب کی تمام دل زائز تمنا کو پورا فرمایا، چھوٹے چھوٹے بچوں نے بھی ماشاءاللہ تراویح کے اندر رہے اور دعائیں کی، اور اللہ سے ملک اور ہندوستان کے امن امان کی دعائیں کی، اور اس ملک میں شانتی اور امن امان بنائے رہے، اسی دعاؤں کے ساتھ آج بہت سارے بچے اکٹھے ہوئے، Thank you.
الحمد لله. بہت زوردار لسی ہوگی پورا پینا روٹی بھی پینا روٹی بھی آ رہی ہے ادھر کیا محمد سب بڑھیا سب لسی چاہیے لسی آ رہی ہے وہ سب لالا کیسی لگ رہی لسی لسی دکھا دوں محمد کیسی لگ رہی لسی ایک نمبر وہ سب لالا کیا کہتے ہو تم اچھی لگی لسی مزہ آیا ادھر ناصر بھائی ہماری اجوائن یہ رہے ہیں وہاں پیپر اور رکھے آگے آگے اور پیپر رکھے میں پیپر اور رکھے آگے آگے رکھے پیپر کا بندہ تو دوستو فائنلی میں گھر آ چکا ہوں ماشاءاللہ بہت مفتی صاحب کی بہت پیاری دعا تھی بہت پیاری دعا کری تھی انہوں نے آپ سبھی سے دعا کی درخواست ہے میرے لیے آپ بہت ساری دعائیں کریں تو دوستو آج کے بلاگ کو کرتے ہیں یہیں اینڈ ملتے ہیں ایک نئے بلاگ میں تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے چینل پہ نئے ہیں تو لائک کیجیے کمنٹس کیجیے سبسکرائب کرنا نہ بھولیے اور ستاویس سب قدر پہ بہت ساری مدد کریں بہت ساری دعا کریں تب تک کے لیے شبہ خیر